नाज़िराम, परसों रात को जो 26वीं आईनी तरामीम पास हुए हैं उस पर बड़ी तेज़ी से अमल दरामद का सिलसिला जारी है और रात को वो खुसूसी पार्लिमानी कमेटी भी बना दी गई जिसने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकर्रुर करना है। इस पूरे आईनी तरामीम के ड्रामे को अगर हम देखें तो हम ये कह सकते हैं कि हुकूमत ने मिनिमम डैमेज के साथ या मिनिमम फ्रॉड के साथ, मिनिमम 2 नंबरी के साथ एक बहुत बड़ा काम कर लिया है और पूरी की पूरी अदलिया को अपने शिकंजे के अंदर पार्लियामेंट ने इस वक्त या हुकूमत ने इस वक्त या पार्लियामेंट को कंट्रोल करने वालों ने इस वक्त अपने हाथों के अंदर ले लिया है। इस पूरे आईनी तरामीम के अंदर हम देखें तो इसके तो कुल नुकात जो बनते हैं, इसके अंदर जो कुल पॉइंट्स हैं वो 27 नुकात हैं और टाइटल को मिला के 27 नुकात है। जो टाइटल हटाते तो 26 नुकात बचते हैं, लेकिन इसमें मजमूई तौर पर 5 से 6 या 4 से 5 बड़ी ऐसी तब्दीलियां हैं जो अहमियत की हामिल है और बराह रास्त अदलिया से मुताल्लिक हैं और अदलिया के जो बुनियादी ढांचे हैं उसमें तब्दीलियों से मुताल्लिक हैं। अच्छा, अब इसमें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो बुनियादी तब्दीलियां कौन सी हैं और फ़र्क बताऊंगा कि पहले क्या था और अब क्या है। इस वक्त जो सबसे पहली बड़ी तब्दीली है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपॉइंटमेंट के अंदर की गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपॉइंटमेंट का पहले पाकिस्तान के आईन के तहत ये तरीक़ेकार था कि जो भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस में से सीनियर मोस्ट जज होता था, जो सबसे बड़ा जज होता था, जो सबसे सीनियर जज होता था, वो ऑटोमेटिकली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाता था। जिस तरह से अब की बार जस्टिस मंसूर अली शाह काजी फायज ईसा साहब के बाद सीनियर थे, तो काजी फायज ईसा साहब के रिटायरमेंट के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस बनना था। लेकिन अब उस तरीक़ेकार के अंदर तब्दीली कर दी गई है और तरीक़ेकार के अंदर तब्दीली इस तरह की गई है कि अब एक पार्लिमानी कमेटी होगी जिसमें से सेनेट के अरकान होंगे और इसमें से कौमी असम्बली के अरकान होंगे और वो पार्लिमानी कमेटी सुप्रीम कोर्ट के जजेस में से 3 जो सीनियर जजेस होंगे उनमें से एक जज को चीफ जस्टिस के तौर पर अपॉइंट करेगी। पार्लिमानी कमेटी के स्ट्रक्चर के ऊपर मैं बाद में बात करता हूं, लेकिन इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर 3 मोस्ट सीनियर जजेस हैं उसमें से जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल हैं। अब जो पार्लिमानी कमेटी रात बनाई गई है उस पार्लिमानी कमेटी ने आज चूंकि नए आईन तरामीम के तहत उसको पाबंद किया गया है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की रिटायरमेंट से 3 दिन पहले नाम भिजवाएगी, तो वो पार्लिमानी कमेटी जो रात बनाई गई है वो आज इन तीनों में से किसी एक नाम के ऊपर इत्तेफाक करेगी 2/3 मेजॉरिटी के साथ और वो नाम भेजेगी वजीर आजम को और वजीर आजम फिर वो नाम आगे फॉरवर्ड करेंगे सदर पाकिस्तान को और वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएगा। अब ये पार्लिमानी कमेटी, दूसरे नंबर पर जो बड़ी तब्दीली है वो पार्लिमानी कमेटी है। पार्लिमानी कमेटी जो बनाई गई है इसका स्ट्रक्चर इस तरह का रखा गया है कि इसमें से 12 अरकान होंगे। 12 अरकान में से जो 4 है वो सेनेट से होंगे और 8 कौमी असम्बली से होंगे और ये जो अरकान होंगे तो ये प्रोपोर्शनली डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान, यानी जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी जितनी भी स्ट्रेंथ है पार्लियामेंट के अंदर, जितनी भी सीटें हैं, तो उस हिसाब से उनको इस पार्लिमानी कमेटी के सीट्स भी दिए जाएंगे। फिर ये पार्लिमानी कमेटी बन जाती है जिस तरह से रात को बनाई गई, तो 8 अरकान इसमें से अगर किसी एक नाम पे पाबंद होंगे, इत्तेफाक करेंगे 8 अरकान, तो वो 2/3 मेजॉरिटी बन जाएगी। तो 8 अरकान अगर किसी एक नाम के ऊपर इत्तेफाक करेंगे तो वो बंदा जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएगा। अब चूंकि सूरत हाल ऐसी बनी हुई है, ये आईनी तरामीम चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से तकरीबन कोई 5-4 दिन पहले आई हैं, तो इस वजह से पहली दफ़ा इस पार्लिमानी कमेटी के लिए ये लाजिम किया गया है कि वो चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 3 दिन पहले यानी आज वो नाम भिजवाए वज़ीर आज़म को। लेकिन जब बाद में ये रूल आम हो जाएगी, ये प्रैक्टिस आम हो जाएगी, तो फिर वो 14 रोज का जो मार्जिन है वो उसके पास होगा, यानी 14 दिन पहले रिटायरमेंट से पहले वो नाम भिजवाएगी। पहली बड़ी तब्दीली, पहली दो बड़ी तब्दीली आई हैं, यानी चीफ जस्टिस के तकर्रुर के अंदर तब्दीली और दूसरे नंबर पर पार्लिमानी कमेटी की जो तश्कील की गई है। तीसरे नंबर पर जो बड़ी तब्दीली है वो भी आर्टिकल 175 ए के क्लॉज 2 के तहत है और उसमें बड़ी तब्दीली रिकॉन्स्टिट्यूशन आप कह सकते हैं ऑफ जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के अंदर एक जुडिशल कमीशन है, उस जुडिशल कमीशन के अंदर पहले ये होता था कि एक चीफ जस्टिस होता था, 4 सीनियर जजेस होते थे, एक रिटायर्ड चीफ जस्टिस होता था, एक बार कौंसिल का मेंबर होता था और इसी तरह से जो एक अटॉर्नी जनरल होता था और एक वजीर कानून होता था। ये 9 अरकान होते थे जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर। ये 9 अरकान मिलकर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट्स के अंदर और शरीयत कोर्ट्स के अंदर जजेस को अपॉइंट करते थे। लेकिन अब उसके अंदर चेंजेस किए गए हैं। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अरकान की तादाद को 9 से बढ़ाकर 13 कर दिया गया है, 13 कर दिए गए हैं और उसमें से जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस था उसको हटा दिया गया है और 4 उसमें से कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान को शामिल किया गया है और उस 4 में से जो 2 सेनेट से होंगे और 2 कौमी असम्बली से होंगे और उसमें से एक अपोजिशन से होगा और एक जो है वो हुकूमती साइड से होगा और उसमें से एक रुकन इस तरह होगा कि वो सेनेट के अंदर जो गैर मुस्लिम या अकलियती या खातून जो टेक्नोक्रेट होती हैं, जो टेक्नोक्रेट के तौर पर अहल होती हैं,
تو یا ایکسپرٹیز رکھتی ہے سارے لاز والے قوانین کے اندر، تو اس کو بھی شامل کر دیا گیا ہے. یعنی 9 سے بڑھا کر اس کو 13 کر دیا گیا ہے، اور اس میں پارلیمانی کمیٹی بھی شامل کر دی گئی ہیں. اور یہ سارے مل کے اکثریت کے ساتھ جو لوگ اس کسی نام پر متفق ہوں گے، تو وہ جج جو ہے سپریم کورٹ کا بھی تعینات ہو سکتا ہے، ہائی کورٹ کا بھی ہو سکتا ہے، اور شریعت کورٹ کا بھی ہو سکتا ہے. اور یہ سارا معاملہ تب کیا گیا جب پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ ہائی کورٹ کی طرف سے کافی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا گورنمنٹ کو بھی اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی. 6 ججز کی جانب سے کھلے عام خط لکھے گئے، اور پھر سپریم کورٹ کے اندر بھی اس وقت کچھ ایسے ججز موجود ہیں جو گورنمنٹ کو اس وقت سوٹ نہیں کرتے. تو بظاہر اس کی پشت پر تو یہ معاملہ نظر آتا ہے. لیکن خیر، جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی طرف آتے ہیں. اب یہ جوڈیشل کمیشن کا میں نے سارا آپ کو بتایا، اس میں سے 13 اراکین ہوں گے. تو حکومت نے یہاں پر یہ بنیادی گیم ڈالی ہے کہ ان 13 اراکین میں سے آپ دیکھیں تو 6 جو اراکین ہیں وہ براہ راست حکومتی سائٹ کے ہیں. یعنی 2 تو قومی اسمبلی اور سینٹ کے اراکین ہو گئے حکومت کے، وہ تو آلریڈی اس کے ممبرز بن جائیں گے. تیسرے نمبر پر وزیر قانون بھی حکومت کا، اٹارنی جنرل بھی حکومت کا، یہ 4 ہو گئے. 5ویں نمبر پر اقلیتی رکن بھی حکومت کا. اور 6ٹھے نمبر پر اگر ہم دیکھیں تو پاکستان بار کونسل کا ممبر بھی اکثر حکومتی سائٹ پہ ہوتا ہے. اگر آئندہ حامد خان گروپ کا کوئی بندہ آ گیا تو وہ بات ہو سکتی ہے، لیکن اس وقت جو بار کونسل کے اندر جو اتھارٹی بنی ہے، بار کونسل کے اندر جو کیبنٹ بنا ہے، تو وہ تو حکومتی سائٹ کا ہے. شہزاد شوکت ان کے پریزیڈنٹ ہے، تو اگر وہ کسی شخص کی اپوائنٹمنٹ کریں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ حکومتی سائٹ کا ہوگا. تو یہ 6 جو براہ راست اس کے رکن ہیں تو وہ حکومت وقت کے ہوں گے کسی بھی معاملے کے اوپر. تب اس کمیٹی کے اندر اگر ایک بھی جج حکومتی سائٹ پہ چلا گیا یا حکومتی اوپینین کا ساتھ دیا اس نے، تو یہ جو سارا معاملہ ہے تو اکثریت جو ہے وہ حکومت کے پاس آ جائے گی. اور عمومی طور پر جو ججز ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم حکومت وقت کو خوش کریں تاکہ مزید جو ہے ان کو اچھے مواقع میسر آتے رہیں. اچھا، یہ تھی اس کے اندر تیسری بڑی تبدیلی. اچھا، چوتھی جو بڑی تبدیلی کی گئی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک کنسٹیٹیوشنل بینچ کے قیام کی گئی ہے. کنسٹیٹیوشنل بینچ کو جو سربراہ ہوگا اس کو پریزائڈنگ جج آف کنسٹیٹیوشنل بینچ کہا جائے گا، آئینی بینچ کہا جائے گا. اور اس کے جو ججز کی تعداد ہوگی اس آئینی بینچ کی تو وہ 5 بھی ہو سکتی ہیں، 7 بھی ہو سکتی ہیں، اور اسی طرح سے جو 9 بھی ہو سکتی ہیں، اور فل کورٹ بھی ہو سکتا ہے. اب اچھا، پہلی دفعہ جو آئینی بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بنے گا تو سپریم کورٹ آف پاکستان کا پہلا آئینی بینچ بنائے گا جوڈیشل کمیشن آف پاکستان. اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہی طے کرے گا کہ کتنے وقت کے لیے اس آئینی بینچ نے بننا ہے اور کس نے اس کو چیئر کرنا ہے. یعنی وہ جو آئینی بینچ بنائیں گے، مثال کے طور پر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا سٹرکچر تو میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ اس میں سے کیا کیا اور کن کن کے اراکین زیادہ ہے. تو اگر جوڈیشل کمیشن پہلی دفعہ آئینی بینچ بنائے گا 5 ارکان پر مشتمل، 5 ججز پر مشتمل، تو ان 5 ججز میں سے جو سب سے سینئر جج ہوگا وہ ہوگا پریزائڈنگ جج آف آئینی بینچ، پریزائڈنگ جج آف کنسٹیٹیوشن بینچ. اور پھر اس میں سے 2 اس کے نیچے سینئر ججز ہوں گے، تو ان کی ایک کمیٹی بن جائے گی اور ان کے پاس روسٹر کا جو پاور ہوگا، اس کے پاس پھر پاور ہوگا کہ وہ آگے جا کے معاملات جتنے بھی آئینی بینچ کے ہوں گے وہ پھر وہ 3 ججز دیکھیں گے. یعنی پہلی دفعہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے ایک آئینی بینچ بنا دیا. اس آئینی بینچ میں جو 3 سینئر ججز ہوں گے پھر وہ سارے معاملات ان کے ہاتھ میں ہیں. اس وقت آپ دیکھیں آئینی بینچ کے پاس اختیارات بھی سپریم کورٹ کے سے زیادہ ہے. سپریم کورٹ کے پاس سول کے، فوجداری کے اور اسی طرح سے ٹیکس وغیرہ کے مقدمات ہوں گے، جبکہ آئینی بینچ کے پاس جو ہے اگر حکومت کو کسی معاملے میں صلاح مشورہ چاہیے ہوگا تو وہ آئینی بینچ دے گا. حکومت نے کسی معاملے پہ یا آئین کی تشریح کرنی ہو تو وہ آئینی بینچ کرے گا. اسی طرح سے کسی سیاسی جماعت پر مستقبل میں پابندی لگانی ہو تو وہ بھی آئینی بینچ کرے گا. مخصوص نشستوں والا معاملہ بھی آئینی بینچ کے پاس جائے گا. اور سب سے بڑھ کر جو سوموٹو کا اختیار ہے، از خود نوٹس کا اختیار ہے، وہ بھی 184 کے تحت کنسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس ہوگا. یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات ہوں گے کیونکہ ایک بڑی سپریم کورٹ ہے اور اس کا چیف جسٹس ہے، اس کے اختیارات ہوں گے، لیکن جو اصل اختیارات ہیں جس پر پاکستان کے اندر ساری پالیٹکس ہوتی ہیں وہ اختیارات کنسٹیٹیوشنل بینچ کی طرف چلے جائیں گے. تو یہ واضح 4 تبدیلیاں ہیں جو جوڈیشری سے متعلق تھے، سپیریئر جوڈیشری سے متعلق تھے، وہ اس کے اندر کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک تبدیلی اس کے اندر بڑی مضحک خیز ہے وہ ہے آرٹیکل 111 کے اندر. آرٹیکل 111 کے اندر جو ایڈوکیٹ جنرل ہوتا ہے اس کو یہ رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی صوبائی اسمبلی میں جا کر بول سکتا ہے. تو اب وہ اختیار بڑھا کر کسی ایڈوائزر کو بھی دیا گیا ہے اس نئی آئینی ترامیم کے تحت، کسی ٹیکنوکریٹ کو بھی دیا گیا، کسی ٹیکنوکریٹ منسٹر کو بھی دیا گیا کہ وہ بھی جا کے اسمبلی میں بول سکتا ہے اور سوالات اور جوابات دے سکتا ہے اور اسی طرح سے بریفنگ بھی دے سکتا ہے. پہلے سے یہ اختیار جو ہے وفاقی لیول پر پہلے سے موجود تھا، اور آپ دیکھیں کہ وفاقی لیول پر کس طرح سے اس پر عمل درآمد ہوا ہے. محسن نقوی صاحب آپ کے اس وقت ٹیکنوکریٹ ہے، آپ کے وزیر داخلہ ہے، انٹیریئر منسٹر ہیں، اور بڑے پیمانے پر سیکیورٹی کی ذمہ داری ان کے پاس ہے، لیکن وہ اس پورے ٹینیور کے اندر کتنی دفعہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں آئے ہیں اور انہوں نے اراکین کے سوالوں کے جواب دیے ہیں، یا انہوں نے سیکیورٹی جس وقت سنگین مسائل ہیں ہمارے اس پر
اراکین کو لوگوں کے نمائندوں کو عوام کے نمائندوں کو بریف کیا ہو. تو یہ تو حالت ہے ہماری آئین کا, یہ تو حالت ہے کہ اس پر ہم کس طرح سے عمل درآمد کرتے ہیں. لیکن آئینی ترامیم پاس کرانے کے لیے جو سارا ڈرامہ ہوا پچھلے 2 مہینے سے, تو اسے بظاہر یہ تعصب دینے کی کوشش کی گئی کہ آئین کا بہت ہمیں بڑا خیال ہے, اور ہم یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر آپ نے کون سا آئین پر عمل درآمد کرنا ہے, اس ملک میں آپ نے کون سا قانون کے مطابق چلنا ہے, چلنے دیتے جس طرح سے سسٹم تھا. لیکن یہ 4 بنیادی تبدیلیاں تھیں. میں پہلے پھر دہرا دیتا ہوں. ایک چیف جسٹس کے تقرر سے متعلق, پہلے سینئر موسٹ جج ہوتا تھا, اب جو ہے وہ 3 پینل میں سے پارلیمانی کمیٹی کسی ایک جج کا انتخاب کرے گی. دوسرے نمبر پارلیمانی کمیٹی. تیسرے نمبر پر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اراکین کی تعداد کو بڑھانا اور اس میں سے پارلیمنٹ سے اراکین کو شامل کرنا. اور چوتھے نمبر پر بڑی تبدیلی وہ آئینی بینچ ہے اور آئینی بینچ کے اختیارات ہیں.